अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोविज़न न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज की वीडियो लक्समबर्ग के ऊपर है, लक्समबर्ग के जॉब के ऊपर है। ये आप समझ लें कि तकरीबन तकरीबन अब गर्मियाँ जो हैं इनका एंड होने लगा है, क्योंकि इस दफ़ा गर्मियाँ तो सही आई नहीं है, जिसको हम गर्मी कहते हैं वो तो आई नहीं है। बहरहाल, क्योंकि ये शेंगन के अंदर ख़ास तौर लक्समबर्ग जो है इस टाइम पे बहुत ज़्यादा वर्क वीज़े जो है वो इशू कर रहा है, और ये इनका ज़ोर जो है ये अक्टूबर में जाके नवंबर अक्टूबर के एंड में या नवंबर के स्टार्ट में स्लो हो जाता है, क्योंकि सर्दियां आने वाली होती हैं, सर्दियों का आगाज़ होता है, जिसकी वजह से फिर ये नई हायरिंग नहीं करते। लोगों को, नए लोगों को बहुत कम लेते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो उस वक़्त ये लोग लेते हैं। तो ये आपके पास अभी चांस है, सितंबर अक्टूबर या नवंबर के स्टार्ट तक का टाइम है, तो आप अभी अप्लाई कर सकते हैं। आज मैं एक ऐसी एजेंसी लेके आया हूँ जो कि आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, क्योंकि ये बहुत पुरानी एजेंसी है लक्समबर्ग के अंदर, जो कि कंपनियों को जो लोगों की सप्लाई देती है। यानी कि वहाँ पे तकरीबन तकरीबन एजेंसियाँ ज़्यादा हैं लक्समबर्ग के अंदर जो प्रोवाइड करती हैं लोगों को, क्योंकि जिस कंपनी को ज़रूरत होती है किसी बंदे की, किसी भी काम करने वाले की, तो वो एजेंसियों के थ्रू वो आदमी लेते हैं। उनको पैसा देना जो है वो कबूल है, क्योंकि बज़ाते ख़ुद जो है वो इन रफड़ में नहीं पड़ते जी कि हम जाके इमिग्रेशन से उसका जो है वीज़ा निकलवाएं और उसको टेस्ट करवाएं, स्टैंपें लगवाएं, और फिर ये काम बहुत सारा काम होता है, ये छोटा सा काम नहीं होता। तो जिसकी वजह से वो एजेंसीज़ को दे देते हैं जी कि हमें इस किस्म के लोग चाहिए। अच्छा, सबसे पहले हम वाइट कॉलर की बात कर लेते हैं, जो कि ऑफिस वर्क होते हैं। वो इस टाइम पे सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है लक्समबर्ग को बैंकिंग के अंदर है। बैंक का जिसको एक्सपीरियंस है बैंकिंग में, वो भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि लक्समबर्ग के अंदर जो लोग लक्समबर्ग में आ चुके हैं या आके विज़िट के वो मूड में आए थे, वो विज़िट करके वापस चले गए हैं, ये भी उनको भी मालूम है कि बैंकिंग जो है वो बहुत ज़्यादा है लक्समबर्ग के अंदर। आपको कोने कोने के ऊपर जो है वो बैंक मिलेंगे। उसकी एक बहुत बड़ी वजह है, बहरहाल मैं उस वजह में नहीं जाना चाहता कि क्या वजह है, क्यों बैंकिंग इतनी ज़्यादा वहाँ पे। उसके बाद जी ब्लू कॉलर में आए तो हमें डॉक्टर भी, इनको तो डॉक्टर की तो हर जगह पे डिमांड है, पूरे यूरोप के अंदर डिमांड है, इवन यूके के अंदर भी डिमांड है, हर जगह पे डॉक्टर, इंजीनियर, आईटी सेक्शन और नर्सिंग, ये एक ऐसे शोबे हैं जिनकी डिमांड हर तरफ है। दुनिया के अंदर जहाँ भी चले जाएं तो इनकी डिमांड ही डिमांड है। बहरहाल, आप अगर डॉक्टर, इंजीनियर, आईटी सेक्शन से हैं तो आप तब भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर हम आते हैं ब्लू कॉलर की तरफ, तो ब्लू कॉलर के अंदर जो सरफहरिस्त जॉब जो हैं वो वेयर हाउसों के अंदर जो है वो ज़्यादा जो है वो जॉब आपको मिल सकती है वेयर हाउस के अंदर। और इसके साथ साथ जो है एग्रीकल्चर के अंदर जॉब मिलती है। अच्छा, यहाँ पे जो एग्रीकल्चर के ज़्यादा काम होते हैं ना, वो शेड के अंदर होते हैं, बहुत बड़े बड़े शेड बने होते हैं, उनके अंदर बर्फ़ें पड़ रही हैं, जो भी पड़ रहा है इनका काम चलता है। इन्होंने मतलब खेती बाड़ी इस तरीके से की होती है कि वो आपको अंदर रहकर ही काम करना पड़ता है। हाँ, जब मौसम अच्छा होता है तो बाहर भी इनकी खेती बाड़ी होती है, वो और सीज़न की होती है, लेकिन सर्दियों की जो खेती बाड़ी होती है वो और टाइप की होती है, वो आपको अंदर रह कर ही करनी पड़ती है। वो जो मैंने बताया कि बड़े बड़े शेड होते हैं, उसके अंदर काम होता है इनका। तो एग्रीकल्चर भी जो है सरफहरिस्त है, और इसके साथ साथ कंस्ट्रक्शन का जो काम है वो भी बड़ी तेज़ी से, बड़ी स्पीड के साथ जो है वो बढ़ रहा है यहाँ पे काम, कंस्ट्रक्शन का काम। और एक बड़ी जो खूबसूरती की तरफ अगर हम आते हैं तो लक्समबर्ग में एक बड़ी खूबसूरत सी चीज़ है कि आप 2 साल अगर वर्क परमिट पे वहाँ पे रहते हैं और लीगल तरीके से रहते हैं तो आप पीआर के हकदार हो जाते हैं। मेरे ख्याल में इतनी जल्दी पीआर कोई कंट्री नहीं देती, जो कि लक्समबर्ग आपको देता है पीआर। उससे आपकी फैमिली, मतलब पूरा मुस्तकबिल जो है फैमिली का, वो अच्छा हो सकता है अगर आप लक्समबर्ग में कामयाब हो जाते हैं जॉब लेने में। जॉब लेनी कैसे है,
باتیں تو بہت زیادہ ہوتی ہیں لیکن وہ پھر ویڈیو جو ہے وہ بہت لمبی ہو جاتی ہے، لوگ بور ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں جی شارٹ ویڈیو بنایا کریں۔ اگر شارٹ ویڈیو بنائی جائے تو اس کے اندر جو ہے وہ چیزیں ساری کور نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے مجبوراً تھوڑی سی لمبی ویڈیو ہو جاتی ہے، آٹومیٹکلی ہو جاتی ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی ہو جاتی ہے۔ جیسا کہ یہ میں نے بولا، نہ چاہتے ہوئے بھی ایک بالکل فضول سا لفظ ہے آپ کی نظر میں، لیکن یہ ہوتا ہے۔ تو اگر ہم خوبیوں کی طرف جائیں تو جناب سب سے بڑی خوبی جو میں نے بتائی ہے آپ کو یہ بھی ہے کہ وہ آپ کو پی آر مل جاتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے خوبی جو ہے وہاں کی لکسمبرگ کی کہ آپ کو ٹرانسپورٹ جو ہے پبلک ٹرانسپورٹ اس کا ٹکٹ نہیں خریدنا پڑتا۔ تیسری جو خوبصورتی ہے اس کی وہ یہ ہے کہ یہاں پہ پینشن جو ہے جب آپ ریٹائر ہو جاتے ہیں تو سب سے زیادہ پینشن جو ہے لکسمبرگ کے اندر دی جاتی ہے۔ جس طرح سیلری زیادہ ہے لکسمبرگ کے اندر، اسی حساب سے جو ہے آپ کی پینشن بھی جو ہے دوسروں سے زیادہ پینشن ملتی ہے دوسری کنٹریوں کی نسبت، یعنی کہ آپ کو لکسمبرگ کے اندر پینشن جو ہے وہ زیادہ ملتی ہے۔ اب اگر ہم بات کرتے ہیں کہ جاب آپ نے لینی کیسے ہے، تو دیکھیں اگر تو آپ فری میں جاب لینا چاہتے ہیں کہ آپ چاہتے ہیں جی ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے ہمارے پاس جاب لینے کے لیے، لکسمبرگ کا ویزا لینے کے لیے، ورک پرمٹ لینے کے لیے، تو دیکھیں اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے، ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ لکسمبرگ کا ورک پرمٹ لینے کے لیے سب سے پہلے آپ کو چاہیے ہوتی ہے جاب آفر، بلکہ کسی بھی کنٹری کا اگر آپ نے ورک پرمٹ لینا ہے تو آپ کو جاب آفر چاہیے ہوتی ہے۔ وہ آپ کو کمپنی جو ہے رسپانس کرتی اسپانسرشپ دیتی ہے، جس کے تھرو پھر آپ کے ڈاکومنٹس وہ تیار کرتی ہے، وہ آپ کو دیتی ہے، تو آپ کو ویزا جو ہے وہ ملتا ہے آپ کی ہوم کنٹری سے، اس لکسمبرگ ایمبیسی سے ملتا ہے۔ تو اس کے لیے اگر تو آپ پیسہ نہیں خرچ کرنا چاہتے، ویسے تو آپ کی کنٹری میں بے شمار ایجنٹ حضرات بھی بیٹھے ہوں گے کہ جو کہتے ہوں گے جی اتنے لاکھ دے دیں تو ہم آپ کو ورک پرمٹ لے دیتے ہیں، تو ان کو آپ پیسہ نہیں دینا چاہتے، یا بہت لوگوں نے پیسے دیے وہ ضائع ہو گئے کیونکہ فیک لوگوں کے ہتھے چڑھے آپ، تو ہوتا ہے ایسے ہیں بالکل ہر جگہ پہ آپ کو ایسے اس قسم کے لوگ جو ہیں وہ ملتے ہیں، خاص طور پہ ان کنٹریوں کے اندر جن کنٹریوں سے آپ آنا چاہتے ہیں۔ تو اگر آپ پیسہ نہیں ان کو دینا چاہتے بے شک نہ دیں، لیکن اس کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے کہ آپ کو خود کی محنت کرنی پڑتی ہے۔ بعض لوگ تو محنت کرتے ہیں، میں حقیقت میں بات کر رہا ہوں، میں بہت ایسے لوگوں سے مل چکا ہوں اور ملتا ہوں کہ جو لوگ خود محنت کرتے ہیں وہ کامیاب بھی ہوتے ہیں اور وہ آ بھی جاتے ہیں۔ میں مانتا ہوں کہ اتنا آسان نہیں ہے ورک پرمٹ لینا، لیکن اگر آپ ہمت کرتے ہیں، دیکھیں جو لوگوں کو ملے ہیں، جو لوگ آتے ہیں، ابھی بھی آ رہے ہیں لوگ ورک پرمٹ کے اوپر، جن لوگوں نے بذات خود ہی آن لائن ویزے اپلائی کیے تھے، آن لائن جاب اپلائی کی تھی، ان کو جاب آفر ملی ہے، دیکھیں ان کے سر کے اوپر سینگ نہیں لگے ہوئے، وہ بھی آپ جیسے ہی لوگ ہیں جن کو ملے ہیں، اور آج وہ لکسمبرگ کے اندر ہیں یا جہاں بھی وہ اپلائی کرتے ہیں، اگر وہ اس قابل ہیں، ان کی سی وی اس قابل ہے، تو 100% جو ہے آپ کو جاب ملتی ہے۔ ہاں اگر آپ اس قابل ہیں ہی نہیں تو سی وی بھی آپ کی فیک، ہر چیز آپ کی فیک، تو مجھے بتائیں کہ کس طریقے سے پھر آپ کو جاب آفر ملے گی۔ دیکھیں جس کو آپ اپلائی کرتے ہیں وہ کو بیوقوف نہیں ہے، چلے مان لیا وہ بھی بیوقوف ہیں، لیکن جہاں سے آپ نے ویزا سسٹم کروانا ہے، جا کے ویزا لینا ہوتا ہے جس ایمبیسی سے، تو جو ویزا آفیسر بیٹھا ہوتا ہے وہ آپ کا انٹرویو لیتا ہے، ٹھیک ہے، یا تو وہ لے لیتا ہے آپ کا انٹرویو، یا پھر جس کمپنی نے آپ کو ہائر کرنا ہوتا ہے اس کی جو ایجنسی ہوتی ہے وہ آپ سے انٹرویو لیتی ہے۔ چلے اس کو بھی آپ دھوکہ اگر دے دیتے ہیں، لیکن پھر آپ جب ویزا لینے جاتے ہیں ایمبیسی کے اندر تو ویزا آفیسر کو آپ ڈاج نہیں کرا سکتے، تو وہاں آپ کا ویزا کینسل ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ وجہ ہی یہی ہے، کہیں نہ کہیں آپ کی کمی ہوتی ہے، کسی چیز کی کمی رہ جاتی ہے، سی وی آپ نے کسی اور چیز کی بنائی ہوتی ہے، اپلائی آپ کسی اور چیز کا کرتے ہیں، یا سی وی اگر آپ نے بنائی ہے تو وہ کام آپ کو آتا ہی نہیں ہے، تو غلط ہوگی نا، غلط بیانی ہوگی، غلط بیانی جب ہوتی ہے جہاں پہ، تو وہ کام جو ہے وہ پروان نہیں چڑھتا۔ تو اس لیے جو بھی آپ نے کام کرنا ہے اس دائرے کے اندر رہ کے کریں جو آپ کو آتا ہے، جس کا آپ کو پتہ ہے، اسی کی اپلیکیشن دیں، جس کی آپ کو مہارت ہے، جو کام آپ نے سیکھا ہوا ہے، جس کا آپ کے پاس ڈپلومہ ہے، اس کی آپ سی وی بنائیں، وہ سی وی دیا کریں۔
تو دیکھیں آپ کامیاب ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. 100% آپ کامیاب ہوں گے. تو اس ایجنسی کی ویب سائٹ جو ہے میں ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں. ڈسکرپشن میں جائیے. ڈسکرپشن میں جا کے اپنا وہاں پہ وہ جو بھی وہ مانگتے ہیں آپ سے، آپ کا نام مانگیں گے، ایڈریس مانگیں گے، آپ کا ای میل ایڈریس مانگیں گے، اس طرح کی کچھ چیزیں آپ سے مانگیں گے. تو آپ سے ریلیٹڈ ہی ہوگا وہ، کوئی مطلب ایسی کوئی چیز نہیں مانگیں گے جو آپ کے پاس نہ ہو. تو وہ ان کو دیں وہاں پہ، تو وہیں پہ آپ سبمٹ کرائیں اور ویٹ کریں. اور دوسرے نمبر پہ کبھی بھی آپ ایسا سٹاپ نہ کیا کریں کہ ایک جگہ پہ اپلائی کر دیا اور آرام سے بیٹھ کے. نہیں، آپ نے بار بار وہی آپ کا جو سکل ہے اسی سکل سے ہی آپ نے اپلائی کرنا ہے اور ڈیفرنٹ جگہ پہ آپ کیا کریں. تو آپ انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. مجھے امید ہے میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند ہے اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.